이제 하고 싶다. 라 하울라 발라 꾸바차 일라 빌라힐 알릭일 아우임 حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدا لك يا ذا الجود والإحسان والفضل والطول والامتنان وصلاة وسلاما على من لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا سيما على الإمام المنتظر والحجة الثاني عشر واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصبي حقوقهم من الأزل إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الإمام الصادق عليه السلام: أحيوا عمرنا فرحم الله من أحيا أمرنا. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. پروردگار عالم کے لیے تمام تر حمد و ثنا ہے کہ اس نے ہمیں یہ عظیم سعادت اور شرف عنایت فرمایا کہ زہرا کے مظلوم لال کے پرسے کے لیے فرش عزائے سید الشہداء کو ہم نے بچھایا ہے. اذان محترم، یقیناً اس کائنات کے اندر پروردگار عالم کی عبادت کرنے والے اس کی عبادت بھی کر رہے ہیں، اور خدا کی معصیت کرنے والے اس کی معصیت بھی کر رہے ہیں، لیکن حدیث قدسی کا یہ بیان ہے کہ اگر ساری کائنات مل کر پروردگار عالم کی اطاعت کرنے لگے تو جو کے دانے کے برابر بھی اس کی عزت و جلالت میں اضافہ نہیں ہوگا، اور اگر ساری کائنات مل کر اس کی نافرمانی پر اتر آئے تو جو کے دانے کے برابر بھی اس کی عزت و جلالت کے اندر کمی واقع نہیں ہوگی. بالکل اسی طرح سے یہ سلسلہ اللہ کے پیاروں کا بھی ہے. وہ ہستیاں کہ جو اللہ کی پیاری ہستیاں ہیں، کہ جنہیں پروردگار عالم نے چنا ہے، اور وہ ہستیاں کہ جن کی خاطر کائنات کو اللہ نے خلق کیا ہے، یعنی کہ آئمہ اہل بیت، اہل بیت عصمت و طہارت، یہ وہ ہستیاں ہیں کہ جن کا ذکر کرنے والے کر بھی رہے ہیں اور ان کا ذکر نہ کرنے والے نہیں بھی کر رہے ہیں. لیکن اگر ساری کائنات مل کر ان کا ذکر کرنے لگے، ان سے محبت کرنے لگے، تب بھی ان کے فضائل میں جو کے دانے کے برابر اضافہ ہونے والا نہیں ہے.
اور اگر ساری کائنات مل کر ان کی نافرمانی پر اتر آئے، ان کے فضائل چھپانے پر اتر آئے، تب بھی ان کی عزت و جلالت و فضائل کے اندر ذرہ برابر بھی کمی واقع ہونے والی نہیں ہے، ذرہ برابر بھی کمی واقع. اس کے معنی یہ ہوئے کہ جیسے پروردگار عالم مستغنی ہیں کہ اس کا ذکر کرنے والے کریں نہ کریں فرق نہیں پڑتا، بالکل ویسے ہی اہل بیت اطہار علیہ السلام بے نیاز ہیں، محتاج نہیں ہیں کسی کے کہ ذکر کرنے والے ذکر کریں گے تو ان کا بول بالا ہوگا. ہم زمین پر دیکھتے ہیں کہ انسان اہل بیت کا ذکر کرتے ہیں، مجلس سیزا برپا کرتے ہیں، لیکن ایسا دور بھی تو رہا ہے کہ جو آج کے دور سے کئی گنا زیادہ سخت دور تھا. آپ ایسے جملہ سنتے ہیں کہ بہت سخت دور آ گیا، لیکن یاد رکھیے گا آج کی نسبت سے کئی گنا زیادہ سخت دور گزر چکے ہیں. تاریخ کے صفوں نے آج سے زیادہ سیاہ دن دیکھے ہیں، اور کئی گنا زیادہ سیاہ دن. آج ہم اس طرح سے فرش اعضا بچھا کر مجلس اعضا کر تو سکتے ہیں، ایک ایسا دور بھی گزرا عاشور کا دن، عصر کا وقت، ماں نے اپنے بچوں کو اپنے ارد گرد بٹھایا، کہا بچوں آؤ اور بیٹھو، ایک داستان مجھ سے سنو. اور جب بچوں نے داستان سن لی، ماں نے بچوں کو داستان سنائی، کربلا کے واقعے کو سنایا، مصائب امام حسین کو سنایا، اولاد امام حسین کی مصیبت کو سنایا، اس کے بعد کہا بچوں جو میں نے بتایا اس میں سے جو تمہیں یاد رہ گیا اب وہ تم مجھے سنا دو. ایسا دور بھی گزرا، لیکن اس کے باوجود بھی پیغام اہل بیت، نام اہل بیت، فضائل اہل بیت کوئی چھپا نہیں سکا، کوئی مٹا نہیں سکا، کوئی محو نہیں کر سکا. اس کے معنی یہ ہیں، اس کے معنی یہ ہیں کہ پروردگار عالم جس کا ذکر زندہ رکھنا چاہے، سارے مل کر بھی اس کا ذکر چھپانا یا دبانا چاہے نہیں دبا سکتے. صلی اللہ علیہ محمد. چچے امام علیہ السلام بیٹھے ہوئے، اصحاب آپ کے ارد گرد حلقہ لگا کر آپ کے گرد جمع ہیں. اب کسی نے سوال کیا، امام کی بارگاہ میں ہو، کسی کے ذہن میں سوال آئے سوال نہ کرے، کسی کے دل میں خواہش پیدا ہو دعا نہ کرے، تو کسی نے پوچھا اسأل اللہ الجنہ، میں اللہ سے جنت کا سوال کرتا ہوں. غور سے سنیے گا، میں اللہ سے جنت کا سوال کرتا ہوں. امام علیہ السلام نے اس کی طرف متوجہ ہو کے فرمایا کہ انتم فی الجنہ، تم جنت میں پہلے سے ہو. فاسألوہ اللہ یخرجکم منہا، سوال یہ نہ کرو کہ مجھے جنت میں داخل کر، سوال یہ کرو کہ میں جنت میں تم پہلے سے ہو، اللہ سے سوال یہ کرو کہ تمہیں اس میں سے خارج نہ کر دے، تمہیں اس جنت سے نکال نہ دے. کہا مولا جعل تو فدا کا ابن رسول اللہ، اے رسول خدا کے فرزند ہم آپ پر قربان ہو جائیں، ہمارے ماں باپ آپ پر فدا ہو جائیں، ہم نحنو فی الدنیا، ہم دنیا میں ہیں. کہا الستم تقرون بامامتنا و ولایتنا، کہ کیا تم ہماری امامت اور ہمارے اللہ کی طرف سے دیے گئے اختیار پر ایمان نہیں رکھتے؟ کہا بلا، کیوں نہیں مولا؟ کہا جب تم ہماری امامت پر ایمان رکھتے ہو، اللہ کی جانب سے ہمیں دیے گئے اختیار پر ایمان رکھتے ہو، اور اس کے بعد اگر تم ہماری محفل میں آ کر بیٹھ جاتے ہو، سمجھ لو تم کسی عام جگہ پر نہیں، جنت کے ٹکڑوں میں سے ایک ٹکڑے میں بیٹھے ہوئے ہو. صلوات علی محمد و آل محمد. یہ کسی اخبار کی کٹنگ نہیں پڑھی ہے میں نے آپ کی خدمت میں، یہ میں نے کسی ناول کے صفحے کے ایک اقتباس کو پیش نہیں کیا ہے، میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے صادق اماموں کے سلسلے کے صادق امام کی بات کو. میں یہ بات کیوں کر رہا ہوں؟ کیونکہ اب یہ باتیں کرنی پڑی ہیں، پڑتی ہیں. ہمیں آ کر یہ بتایا جاتا ہے کہ آئنسٹائن نے فرمایا، اوہ کیا بات کی ہے بھائی آئنسٹائن نے، بالکل صحیح کہا. واٹس ایپ پہ، فیس بک پہ، جو بھی سوشل میڈیا ہے، جہاں پر بھی جو مراسلاتی نظام ہیں، ان کے ذریعے سے آپ تک پہنچنے والی کوئی بات،
آپ تک جیسے کسی مستشرق جیسے ویسٹرن سکولرز کا کہا جاتا ہے, ان میں سے کسی سکولر کی بات آ گئی, آپ کہیں گے کیا خوب بات کی, کیا بات کی. اور جیسے ہم کہیں گے امام علیہ السلام نے فرمایا, تو کہیں گے یہ حدیث ضعیف تو نہیں سنائی آپ نے مجھے, ہمیں کیا ہو گیا ہے, ہمیں کیا ہوتا جا رہا ہے. میں یہاں سے اس لیے بیان کر رہا ہوں کہ یہاں سے بیان کیا جانا اس ممبر کا حق ہے اور ہماری ذمہ داری ہے. ہمیں ائمہ اطہار علیہم السلام اپنی اخبار یعنی کہ اپنی روایات کی جانب, یا یہ سمجھ لیجئے کہ اپنی روایات کے حوالے چھوڑ کر گئے ہیں ہمیں اہل بیت علیہم السلام, کہ زمانہ غیبت امام علیہ الصلوۃ والسلام میں فرجعوا الی رواۃ حدیثنا, ان کی طرف رجوع کرو کہ جو ہماری حدیثوں کو روایت کیا کرتے ہیں. لہٰذا امام علیہ السلام میں فرما رہے ہیں کہ اگر تم ہماری امامت و ولایت کا اقرار کر کے ہماری محفل میں آ کر بیٹھے ہو تو یہ سمجھ لو ایز گڈ ایز آپ جنت میں بیٹھے ہو. اچھا, اس کے معنی یہ ہوئے کہ جنت کسی خاص ایڈریس پر موجود کسی ٹکڑے کا نام نہیں ہے. جہاں اہل بیت کے چاہنے ماننے والے دل میں اہل بیت کی محبت و امامت پر ایمان رکھ کر بیٹھ کر ان کا ذکر برپا کر لیں, اللہ اسے جنت کا درجہ دے دیا کرتا ہے. اور پروردگار عالم ذالک فضل اللہ ہی ہوتی ہے میشا, واللہ ذو الفضل العظیم, اللہ تو فضل عظیم رکھنے والا ہے, یہ اللہ کا فضل ہے جس کے شامل حال کر دے, یہ تو اللہ کا فضل ہے, اس پر کسی کی روک ٹوک نہیں ہے, اس پر کسی کا اعتراض نہیں چلے گا, یہ اللہ کا فضل ہے. اور یہ بھی اللہ کا فضل ہے کہ اپنے حسین پر رونے والے کی آنکھ سے نکلنے والے مکی کے بر کے برابر آنسو کے عوض چاہے تو, جیسے کہ روایتوں کے اندر ہے, جناح حل بعوضہ یعنی کہ مکھی کے پر کے برابر بھی اگر اس کی آنکھوں سے تری جاری ہو جائے, اس کی آنکھ تر ہو جائے غم حسین کی وجہ سے نکلنے والے آنسو کی وجہ سے, اس کی آنکھ تر ہو جائے, آنسو بھی نہیں, وہ تو آنسو کو عربی میں کہا جاتا ہے اغرو رقت عیناہ من الدموع, یعنی آنکھوں میں آنسو بھر آنا. ایک کیا ہوتا ہے, انسان کا دل نرم ہونا, پھر ایک وہ مرحلہ آتا ہے کہ انسان کی آنکھیں آنسو سے بھرتی ہیں, پھر ایک وہ مرحلہ آتا ہے کہ آنسو کا ایک قطرہ بن کر اس کے رخسار پر آتا ہے, اور وہ قطرہ رخسار سے چل کر اس کی ریش اس کی داڑھی تک آتا ہے, اور پھر وہ مرحلہ آتا ہے کہ اس کے آنسو ٹپکنے لگتے ہیں. یہ اور بات ہے کہ جب آنسو ٹپکنے لگیں تو فرشتے اسے زمین پر گرنے نہیں دیتے, سمیٹ کر آب کوثر کے اندر حوض کوثر کے حوالے کر دیتے ہیں. فیزید و فی عذوبتہا و طیبہا و ریحہا, کہ جن آنسوؤں کے حوض کوثر کے پانی میں شامل کیے جانے کی وجہ سے حوض کوثر کے پانی کی مٹھاس میں اضافہ ہوتا ہے, اس کی تاثیر میں اضافہ ہوتا ہے. مجھے یہ بتاؤ, کائنات وہ ہے کہ جسے انتظار ہے آب کوثر کے پانی کے پینے کی, اور آب کوثر کو انتظار ہے کہ حسین پر رونے والے عزادار کا آنسو مجھ میں شامل ہو جائے. اللہم صلی اللہ نے جب یہ جملہ سنا ہے تو اس سے میں آپ کو ریلیٹ کرتے ہوئے ایک مرحلہ اور آگے لے جاؤں. سوچئے کہ وہ آنسو کے جو حسین کے غم میں نکل رہا ہے, جب اس ایک آنسو کی یہ عظمت ہے تو جس کی آنکھ سے آنسو نکل رہے ہیں اس کی کیا عظمت ہوگی, اور جس کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے ہیں اس عزادار کی جو عظمت ہوگی وہ ہوگی, سوچئے جس حسین کے غم میں عزادار روتا ہے اس کی کیا فضیلت اور عظمت ہوگی. یہ ہے مقام, اور انشاءاللہ جو کچھ راتوں تک آپ کی خدمت میں سلسلہ گفتگو جاری و ساری رہے گا تو ہماری گفتگو کا محور آقا حسین اور مولا حسین علیہ السلام کے وہ فرزند کہ جن کا نام علی ابن الحسین زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس ہے.
یقیناً مولا کا ذکر بھی ہوگا اور مولا کی تعلیمات کا اور مولا کے معجزات کا ذکر بھی ہوگا، اس لیے کہ ہمارے پاس تو یہی اثاثہ اور یہی ورثہ اور یہی میراث ہے۔ اس کائنات کے اندر اگر کوئی کچھ بن پاتا ہے تو ان کی چوکھٹ کی خاک اور دھول چاٹنے کی وجہ سے بن پاتا ہے۔ اگر یہ امامہ آپ مجھ جیسے ایک ناقص کے سر پر دیکھ رہے ہیں تو یہ صرف اور صرف در اہل بیت کی خدمت اور در اہل بیت پر اپنی جھولی پھیلانے کا نتیجہ ہے۔ بس آپ سمجھیں کہ میں کیا عرض کروں، ورنہ کوئی فرق نہیں ہے، کوئی فرق نہیں ہے، کوئی فرق نہیں ہے۔ میں یہ بات اس لیے شروع نہیں کر رہا ہوں کہ اگر میں نے یہ بات شروع کی تو تقریر کے موضوع کا رخ بدل جائے گا، میں اس وقت تقریر کے موضوع سے ہٹنا نہیں چاہ رہا۔ آ جائیے اس بات کی طرف کہ علی ابن الحسین علیہ السلام، میں نے مولا کا جو نام اقدس لیا، امام حسین علیہ السلام یہ کہتے تھے کہ مجھے اگر پروردگار عالم 100 بیٹے دیتا تو میں 100 کے 100 بیٹوں کا نام علی رکھتا، اور اگر مجھے پروردگار عالم نے 100 بیٹیاں عطا کی ہوتی تو میں ہر بیٹی کا نام اپنی مادر گرامی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے نام نامی پر رکھتا۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ اور یہ بات اس وقت بھی دربار کوفہ کے اندر ذکر ہوئی کہ جب مولا سید سجاد علیہ السلام کو لایا گیا اور پیش کیا گیا اور کہا کہ یہ کون ہے، ہم نے تو سارے مردوں کو قتل کر دیا تھا میدان کربلا میں۔ کہا یہ حسین کا بیٹا علی ابن الحسین۔ کہا انہیں تو ہم نے سینے پر برچی مار کر قتل کیا تھا، شہید کیا تھا۔ کہا کہ یہ علی اوسط ہیں، وہ علی اکبر تھے۔ اور پھر وہ حدیث یہی والی جو میں نے ابھی آپ کی خدمت میں عرض کی، وہ وہاں پر ذکر ہوئی کہ امام حسین علیہ السلام یوں ارشاد فرمایا کرتے تھے کہ اگر مجھے خدا 100 بیٹے دیتا تو میں سب کے نام علی پر رکھتا۔ مولا کائنات علیہ السلام کے نام کو زندہ رکھنا، جیسا سرنامہ کلام میں میں نے امام صادق علیہ السلام کی جس حدیث کو پڑھنے کی سعادت حاصل کی کہ مولا نے ارشاد فرمایا احیو امرنا، ہمارے امر کو زندہ کرو، تو امر اہل بیت کو زندہ کرنے کے مصداق بہت ساری چیزیں، ان کی تعلیمات کو زندہ کرو، ان کے فضائل کو زندہ رکھو، ان کے معجزات کو زندہ رکھو، ان کے پیغام کو زندہ رکھو، ان کی باتوں کو احادیث کی شکل میں جو موجود ہیں انہیں زندہ رکھو۔ اور ان میں سے ایک بات یہ بھی ہے کہ فضائل علی ابن ابی طالب کا ذکر جب تمہیں موقع مل جایا کرے تو انہیں ذکر کر کے زندہ رکھو، اس لیے کہ اللہ صلی علی محمد و آل، اس لیے کہ رسالت ماب کو جب موقع ملا ہے، اور آپ دیکھ لیجئے کہ جہاں کہیں پر رسول نے مجمع جمع کیا ہے، ناممکن ہے کہ کوئی ایسا مجمع ہو کہ جسے رسالت ماب نے کسی بھی موقع پر، کسی بھی موضوع کے تحت، کسی بھی عنوان کے تحت جمع کیا ہو، اس مجمع میں علی ابن ابی طالب کی کسی فضیلت کا ذکر نہ کیا ہو۔ وہ میرا کائنات کا حبیب رسول ختمی مرتبت جب اپنی کسی محفل کو ذکر علی ابن ابی طالب سے خالی نہیں رکھتا تو پھر مجھے کوئی آ کر لاکھ سمجھاتا رہے کہ بہت ہو گیا ذکر علی، یہ ذکر پرانا ہو گیا، میں علی کے ذکر سے باز آنے والا نہیں ہوں۔ آپ دیکھ لیجئے ذوالعشیرہ سے لے کر غدیر تک کون سی ایسی محفل ہے کہ جس میں علی ابن ابی طالب کا ذکر نہ ہوا ہو؟ چونکہ اتنا ذکر ہوتا تھا، یہی تو وجہ بنی کہ علی کے دشمن، علی سے بغض رکھنے والے، ان کے دلوں میں حسد باقی جاری و ساری رہا۔ اور مجھے یقیناً کچھ ایسے چہرے بھی ہیں کہ بہت اجنبی نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں، ہم تو یقیناً اپنوں میں بیٹھے ہیں، یہاں پر کوئی پرایا تو ہے نہیں، لیکن اب وہ دور آ گیا ہے
کہ اپنوں میں بھی بات کرتے ہوئے انسان سوچتا ہے کہ اس میں کوئی پرایا تو نہیں بیٹھا. تو اس کا بہت آسان سا حل ہے, جہاں کسی ایسی محفل میں انسان پہنچ جائے, علی ابن ابی طالب کا ذکر نکال لے, جو چہرہ کھل جائے سمجھ جائے اپنا ہے, جو بجھا بجھا نظر آ جائے سمجھ لو غیر ہے. صلی اللہ علیہ محمد. مولا آپ کو سلامت رکھے, اور پروردگار عالم ہماری نسلوں کے اندر حب اہل بیت علیہ السلام کو منتقل کرے. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ تم نماز نہیں پڑھتے, مجلس میں آنے کا فائدہ نہیں ہے, تم فلاں عبادت نہیں کرتے, تم فلاں نیک کام نہیں کرتے تو مجلس میں آنے کا فائدہ نہیں ہے, ہے نا. بہت سے لوگ کہتے ہیں, یہ میں ہاتھ جوڑ کے عرض کر رہا ہوں, نہ روکیں کسی کو مجلس میں آنے سے, نہ روکیں, اس لیے کہ جہاں سے حسین کا فیض عام ہے, جس دربار سے حسین ابن علی کا فیض عام ہے, میں اور آپ ہوتے کون ہیں کسی کو اس دربار میں آنے سے روکنے والے, ہم ہوتے کون ہیں کسی کو روکنے والے, اور یہی تو دربار ہے, یہی تو وہ چوکھٹ ہے کہ جسے پار کر کے انسان جب بارگاہ حسین میں آ جاتا ہے تو حسین ابن علی اسے سینے سے لگا لیتے ہیں. ہمارے پاس حر سے بڑی مثال نہیں ہے. کتنا بڑا گنہگار ہوگا کوئی, کتنا بڑا گنہگار ہوگا. اب میں یہ لفظ جو میں نے ابھی استعمال کیا, یہ میں حر کے لیے استعمال نہیں کر سکتا, اب نہیں کر سکتا, اس لیے کہ حر کو تو حسین نے اپنا بھائی کہہ دیا ہے, حر کی تو پیشانی پر رومال سیدہ بن چکا ہے. کوئی تھا جو آیا تھا, اسے حسین نے حر بنا دیا. لیکن اس در سے نا امیدی ٹھیک نہیں ہے, اور اس در پر آ کر اپنے آپ کو کچھ سمجھنا بھی ٹھیک نہیں ہے. کیوں؟ جو اس در پر آ کر اپنے آپ کو جھکا دیتا ہے, جو اس در پر آ کر اپنے آپ کو جھکا دیتا ہے, یہ اسے اتنا بلند کرتے ہیں, اتنا بلند کرتے ہیں, اتنا بلند کرتے ہیں کہ آسمان پر جا کر سورج کی طرح روشنی دینے کا کام کرتا ہے. میں مثال پیش کر دوں, ہم اور آپ کبھی کبھار یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ذکر یہ ہو رہا ہے تو ہم نے ذکر کیا, ہم نے مجلس پڑھی, ہم نے مجلس رکھی, ہم نے حسین کا نام 10 لوگوں تک پہنچایا. جو میں نے پہلا جملہ جہاں سے آغاز کیا تھا, یہ تقریر اب اسی ایک جملے کی طرف پلٹنے والی ہے انشاءاللہ. آپ یہ بات یاد رکھیے گا, نہ ہم اور آپ ذکر کر کے اہل بیت پر کوئی احسان کرتے ہیں, اور نہ ہی ہم اور آپ اہل بیت کا ذکر کر کے کوئی اپنی حیثیت رکھتے ہیں کہ انہیں پہچانوا دیں. مجھے یہ بتلائیے, وہ ایک بی بی کائنات کی مظلومہ, کائنات کی سب سے بڑی سچی بی بی, جس بی بی کو زمین پر پہچاننے والے تو پہچانتے ہیں ہی, آسمان پر جس بی بی کو 9 الگ الگ ناموں سے پہچانا جاتا ہو, اسے پہچانے جانے کی کوئی کسک نہیں ہے, اسے پہچانے جانے کی کوئی کسک نہیں ہے, اسے پہچاننے والے خوب پہچانتے ہیں, اور ہم سے زیادہ افضلیت رکھنے والے لوگ انہیں خوب پہچانتے بھی ہیں, اور انہیں اپنا آقا بھی مانتے ہیں, اپنا سید و سردار بھی مانتے ہیں. یہ تو ہم اپنے لیے کرتے ہیں جو کچھ کرتے ہیں, ہم اپنی قبر میں روشنی کا سامان کرتے ہیں. یہ مجھے بتائیے, اگر ہم نے اہل بیت کو دیا تو کیا دیا, اور ہم دے بھی کیا سکتے ہیں انہیں؟ بس اپنی قبر کی رات کے لیے ایک دیا فراہم کر دیا. کائنات میں ذکر کرنے والے ذکر کر رہے ہیں, جلوس عزا برپا کرنے والے جلوس عزا برپا کر رہے ہیں, ان کی شان میں مرثیے اور منقبت اور حمد و ثنا کے شعر لکھنے والے شعر لکھ رہے ہیں, پڑھنے والے شعر پڑھ رہے ہیں, مصنف ان کی شان میں لکھنے والی جو کتابیں ہیں وہ لکھ رہا ہے, تقریر کرنے والا ان کے لیے تقریر کر رہا ہے ان کی شان میں. لیکن یہ بات یاد رکھیے گا, نہ تقریر کرنے والا تقریر اس لیے کرتا ہے کہ ان کو پہچنوائے. دیکھیں, ان کی معرفت, اہل بیت کی معرفت حاصل کرنا ہم اور آپ پر واجب ہے, اور اس معرفت کو حاصل کرنے کے لیے کوشش کرنا, ان کی سیرت کو پڑھنا, ان کے واقعات حیات طیبہ کو مطالعہ کرنا, یہ ہم اور آپ پر واجب ہے, ضروری ہے. لیکن
میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ان کی معرفت کی کوشش نہیں کرنی چاہیے، میں یہ اس موضوع پہ بات نہیں کر رہا، میں اس موضوع پہ بات کر رہا ہوں کہ اگر ہم نے کچھ کیا تو انہیں کیا دیا، یہ ان کے لیے نہیں، یہ ہم اپنے لیے کرتے ہیں۔ اچھا مجھے بتلائیے گا، نہ کوئی جلوس نکالنے والا ان کے لیے، ان کے پہچانوانے کے لیے کرتا ہے، وہ اپنے لیے کرتا ہے۔ میں چار مصرے پڑھتا ہوں اور آپ شاعر کا نام بتائیے گا۔ مصرے کیا ہیں؟ شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین، دین است حسین، دی پناہ است حسین۔ حسین کو دیندار سمجھنے والے اور ہوتے ہیں، حسین کو دین ماننے والے اور ہوتے ہیں۔ میں شاید جملہ سمجھا نہیں پایا۔ حسین دیندار نہیں، دیندار تو ہم اور آپ ہیں جسے حسین نے آ کر دیندار بنایا۔ حسین وہ ہے کہ جسے دیکھ کر ہم اور آپ دیندار بنے، تو جو بنے وہ ہے دیندار، جسے دیکھ کر بنے اسے کہتے ہیں دین۔ حسین ابن علی دین ہے، حسین ابن علی کو دیندار کہنا چھوٹی بات ہے حسین ابن علی کی ذات کے لیے۔ دین است حسین، دیپنا است حسین، سرداد ددا دست در دست یزید، حق کے بنا لا الہ است حسین۔ کنہوں نے لکھے ہیں مصرے بھیا؟ آپ لوگوں کی زبان زد عام و خاص نام شاعر آ گیا، تو یہ شاعر تھے نا، شاعر تھے جب ہی انہوں نے یہ شعر لکھے۔ تو ایک کام کیجیے، آپ سارے مل کر ان کے ان مصروں کے علاوہ کوئی ایک مصرا بھی سنا دیجیے۔ ہم اور آپ کوشش کر کے بھی ان مصروں کے علاوہ خواجہ کی اور کوئی مصرے نہیں سنا پائے۔ اب یہاں پر مجھے سوال کرنے دیجئے کہ یہ مصرے لکھنے کے ذریعے سے خواجہ نے حسین کو پہچنوایا یا ان مصروں نے خواجہ کو قیامت تک پہچنوایا؟ کمال کی بات یہ ہے کہ یہ مصرے جو ہیں یہ ہماری اور آپ کی مادری زبان میں بھی نہیں ہیں، ہماری مدر ٹنگ میں نہیں ہے، یہ مدر لینگویج میں نہیں ہے، یہ ہیں فارسی زبان کے اشعار۔ اچھا، اور بڑوں کو نہیں صرف بچوں کو بھی یاد ہیں، تو مجھے بتلائیے کتنے بچوں کو یاد کروا کر یاد کروایا گیا، خود بخود زبان پر آ جاتا ہے یہ کلام یا یہ شعر۔ اچھا یہ بات تو تھی انسانوں کی، خاموش کائنات کی مثال لے لیجئے۔ خاموش کائنات کی کیا مثال ہے؟ کہ اس کائنات کے اندر انسان کے ساتھ ساتھ ملائکہ بھی اللہ نے خلق کیے ہیں۔ کتنے ملائکہ ہیں؟ اللہ نے جتنی مخلوقات پیدا کی ہیں ان میں سب سے زیادہ اپنی جس کریشن کو پیدا کیا ہے وہ ہے ملائکہ۔ ملائکہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی اور خلقت کوئی زیادہ تعداد میں نہیں ہے، سب سے زیادہ تعداد میں اللہ نے ملائکہ کو پیدا کیا ہے۔ کتنے ملائکہ کے نام ہمیں یاد ہیں؟ لیکن وہ جبریل کے جو حسین کا جھولا جھولانے درے حسین پر آ گیا اس کا نام یاد ہے، وہ رضوان جنت کے جو حسین حسنین کا درزی بن کر آ گیا اس کا نام یاد ہے، وہ میکائیل کے جو حسین کو لوریا سنانے کے لیے آ گیا اس کا نام یاد ہے، وہ فرشتہ کے جو زہرا کی چکی چلانے کے لیے آ گیا اس کا نام یاد ہے۔ اس کے معنی یہ ہوئے کہ فرشتے بھی درے سیدہ پر آ کر سیدہ کی نہیں اپنی پہچان کروا رہے ہیں۔ اور مزید آگے بڑھیے، اور مزید آگے بڑھیے، ستارے، ان گنت ستارے، سورج سے بڑے بڑے ستارے، سورج سے زیادہ روشنی رکھنے والے ستارے، گیلیکسیز، میگا گیلیکسیز، سولر سسٹم، یونیورس، نہ جانے کہاں کہاں پر کیسے کیسے ستارے روشنی دینے والے موجود ہیں، ہمیں کن کن کے نام یاد ہیں، مگر وہ ایک ستارہ کے جو زہرا کے در پر زہرا نام کا اترا، اس ستارے کا نام ہم سب کو یاد ہے۔ اس کے معنی یہ ہوئے کہ یہ سب مل کر ہمیں ایک پیغام دے رہے تھے، اور وہ پیغام یہ تھا، یاد رکھنا اگر اپنے آپ کو پہچنوانا چاہتے ہو تو اس در پر آ کے اپنی جبین عشق کو جھکا لینا، تم یہاں پر آ کر اپنے آپ کو جھکا لینا، یہ تمہیں اتنا بلند کریں گے ساری کائنات مل کر تمہیں دبانا چاہے، پھر تمہیں کسی بے ساخی کی ضرورت نہیں ہوگی، پھر کسی تمہیں کاندھے سہارے کی ضرورت نہیں ہوگی، یہ تمہیں کبھی سلمان بن کر ابھاریں گے، کبھی ابو ذر بن کر ابھاریں گے، کبھی مقداد بن کر ابھاریں گے۔ اللہ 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 اللہ
ساتھ ہم آواز ہو کے سارے اپنی پوری توانائی کو بروئے کر لاتے ہیں, بلند ترین سلام ہم جا کہاں رہے ہیں, ہم کس کی پیروی کر رہے ہیں, ہم کس کے پیچھے بھاگ رہے ہیں, ہم کہاں جانا چاہتے ہیں؟ ہمارے پاس اہل بیت اطہار علیہم الصلوۃ والسلام جیسے سہارے جب موجود ہیں تو انہیں چھوڑ کر پھر کسی اور کا دامن تھامنے کی بات اس لیے نہیں ہے کہ یہ اللہ نے وعدہ کیا ہے یوم ندعو کل اناس بامامہم, قیامت میں یاد رکھنا کہ ہم تمہیں اسی کے ساتھ ملائیں گے اور محشور کریں گے کہ جس کا دامن تھام کر جس کو تم نے اپنا امام بنایا تھا, ہے نا بھائی, اللہ کے بنائے ہوئے امام اور انسانوں کے بنائے ہوئے امام, اور یہ تو حقیقت ہے اور اب یہ حقیقت کھل کر سامنے بھی آ رہی ہے. لہٰذا انسان ایک بات یاد رکھے, اپنا شمار ان لوگوں میں کروائے رکھے کہ جو اہل بیت کو, انہیں جنہیں اللہ نے امام بنایا, ہم بھی انہیں اپنا امام مانیں. بس اگر ہم نے ان کا دامن تھام کر رکھا تو یہ خدا کا وعدہ ہے کہ تمہیں قطعاً قطعاً گمراہ ہونے نہیں دوں گا. مجھے یہ بتلائیے کتنے ایسے ہمارے آبا و اجداد میں سے گزر گئے جو آج ہم بہت عمل کی بات کرتے ہیں, وہ اپنی جگہ ضرور ہے, واجبات اپنی جگہ اٹل ہیں, محرمات سے بچنا اپنی جگہ طے ہے. کیوں؟ میرے مولا نے جو بتلایا ہے وہ تو ہے, اسے کوئی تبدیل نہیں کر سکتا. لیکن کتنے ایسے ہمارے آبا و اجداد میں, ہمارے آپ کے آبا و اجداد میں سے, کہ شاید عمل کے جنبے میں اتنے مضبوط نہیں تھے, مگر چونکہ اہل بیت کی مودت کا دامن ایسے تھاما ہوا تھا کہ زندگی کا کوئی حصہ کیسا بھی گزرا ہو, ایک حصہ ضرور ایسا آیا کہ جس میں جیسا اہل بیت انہیں دیکھنا چاہتے تھے ویسا بن گئے. تو کس نے آ کر ہدایت دی تھی انہیں؟ میں کیا تفصیل میں جاؤں اور میں بہت ساری چیزیں کیا کھل کر کہوں, کون آیا تھا کہاں سے انہیں ہدایت دینے کے لیے؟ یعنی کہ جیسے قرآن کریم کی آیتیں معجزہ, ویسے ناطق قرآن کی ذاتیں معجزہ. قرآن کی آیتیں پانی پر پڑھ کر مریض کو پلا و شفا ملتی ہے, اسی طرح سے علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا ذکر کر کر کے لوگوں کو سناؤ, انہیں راہ حق پر آنے کی راہ ملتی ہے. اب اگر کوئی ہمیں علی ابن ابی طالب کا ذکر کرنے سے روکے تو سمجھ جانا وہ ہمیں عمل سے روک رہا ہے, اس لیے کہ ہم اور آپ یہ جانتے ہیں کہ اگر ہم راہ راست پر آنا چاہتے ہیں تو وہ راہ یہی ہے کہ اہل بیت کا در تھام لے. اگر ہم نے اس در کو چھوڑ دیا تو پھر سیدھے راستے پر آنے کا ہمارے پاس کوئی اور در ہو تو بتا دیجئے. بس عزیزان محترم, چوتھے امام علیہ السلام کی ولادت کے اعتبار سے بیان کل آپ سماعت فرمائیں گے. اب چونکہ وقت بہت تیزی کے ساتھ گزر گیا, تمہیدی کچھ باتیں تھیں کہ جو زمینہ ہموار کرنے کے لیے آپ کی خدمت میں عرض کی گئیں, اور جو بہت زیادہ مہم باتیں اسی اعتبار سے کل ہماری گفتگو جو آج یہاں پر رک رہی ہے جس موقع پر آ کر اسی منزل سے انشاءاللہ آگے بڑھے گی, اور پھر کل کی گفتگو میں انشاءاللہ چوتھے امام علیہ السلام کی ولادت کا جو واقعہ ہے, کس سینیریو میں, کس تاریخی پس منظر کے اندر چوتھے امام علیہ السلام کی ولادت ہوئی ہے, اور امام حسین علیہ السلام کا جو مادر گرامی امام زین العابدین علیہ السلام سے جس طرح سے عقد ہوا, سارا کا سارا واقعہ کس طرح سے تھا, اور اس کے اندر ہمارے لیے کیا پیغامات ہیں اور کیا معاجز ہیں امام کے, اور امام کی کیا تعلیمات ہیں, ان معاجز کی روشنی میں وہ آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کی جائے گی. اذان محترم, پروردگار عالم نے اپنے جن پسندیدہ ترین بندوں کو اس زمین پر بھیجا, اس دنیا میں بھیجا, یہ وہ ہستیاں تھیں کہ جن سے پروردگار عالم نے سب سے زیادہ پیار کیا, سب سے زیادہ محبت کی.
اس لیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی سب سے زیادہ اطاعت گزار ہستیاں تھیں، سب سے زیادہ اطاعت گزار ہستیاں تھیں، اور یہی وجہ بنی ان کی فضیلت کی. جو ان کی فضیلت ہے وہ پوشیدہ ہے ان کی اطاعت کے اندر. رب ذوالجلال کی اطاعت ان سے بہتر کسی نے کر کے نہ دکھائی. رب ذوالجلال کی مشیت ان سے بہتر اور کسی کو نہیں معلوم. مشیت حق شناس ہستیاں یہ اہل بیت. کتنے سارے ایسے واقعات کہ جن میں آئمہ اطہار علیہ السلام کو آ کر اشارہ کر کے، بندے کا نام بتلا کے، بندے کا چہرہ بتلا کر بتایا جا رہا ہے. امام خود بتا رہے اپنے اصحاب کو، دیکھو وہ جو جا رہا ہے نا، یہی وہ ہے جو مجھے کل قتل کرے گا. امام علیہ السلام ارشاد فرما رہے ہیں جب یہ جملہ، تو اصحاب یہ کہتے ہیں کہ مولا آپ اجازت دیں، ہم جا کر اسے قتل کر کے آ جائیں. امام علیہ السلام نے کہا کہ نہیں، جو جرم اس نے ابھی تک انجام نہیں دیا اس کی سزا کا وہ مستحق نہیں ہوا. امام علیہ السلام کیا بتا رہے ہیں؟ صرف قتال کرنا، صرف جا کر قتال کر کے آ جانا یہ کمال نہیں ہے، امام کا حکم ماننا اس میں کمال ہے. اگر امام کا حکم تھا اور کچھ کیا تو تم نے ٹھیک کیا، اور اگر اپنی مرضی سے کچھ کیا اور اس میں امام کی مرضی نہ تھی تو تمہارے اعتبار سے کتنا ہی بڑا کام تم نے کیوں نہ کر لیا. یاد رکھنا، تم نے اپنے لیے ثواب تو درکنار، عذاب کمایا ہے، عذاب کمایا ہے. اگر اہل بیت کی مرضی اور امام کی مرضی کے مطابق نہیں تھا تو. آج کل بہت سارے اعمال ایسے کہ جن کو اس طرح سے پیش کیا جاتا ہے کہ جیسے امام یہی چاہتے ہیں، یہی. انسان ہمیشہ یہ بات یاد رکھے کہ ائمہ اطہار علیہ السلام کی احادیث اور ان کے کلام نورانی سے انسان اپنے لیے ہدایت حاصل کرنے کی کوشش کرے، کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ انسان کے دلوں کے اندر موجود اہل بیت کی محبت کو اس طرح سے سوئے استفادہ کیا جائے کہ اسے اس راہ پر چلا لیا جائے کہ جو راہ اہل بیت کی راہ نہیں ہے. اپنے مقاصد اور اہداف کو پورا کرنے کے لیے اہل بیت کا نام لے کر اہل بیت کی محبت رکھنے والے ایک عام سادے سے شخص کو گمراہ کر دیا جائے، اور اس کے لیے انسان ہمیشہ دعا کرتا رہے، اے خدا مجھے اس راستے پر گامزن رکھ، اس راستے پر چلا جو اہل بیت کی راہ ہے. اگر میں کہیں یہاں پر ڈگمگانے بھی لگوں دائیں بائیں، تو جانتا ہے، میری رسی کو کھینچ کر اپنی بارگاہ میں لے آنا اور مجھے بھٹکنے نہ دینا، گمراہ ہونے نہ دینا. بس عزیزان محترم، یہ وہ ایام ہیں کہ جن ایام میں اہل بیت کو بازاروں اور درباروں میں در بدر پھرایا جا رہا ہے. میں آپ کی خدمت میں کیا عرض کروں، وہ گھرانہ کے جس گھرانے پر روزانہ فرشتے آ کر سلام پیش کیا کرتے تھے، اس گھرانے کی بیویوں کو اس طرح سے بازاروں اور درباروں میں پھرایا جا رہا تھا کہ سروں پر ردائیں نہ تھیں، ہاتھ پسے پشت رسن سے بندھے ہوئے تھے، بے کجاوا اونٹوں پر سوار کروایا گیا تھا. جناب زینب کبریٰ کا یہ بیان ہے، جب یہ اشقیہ ہمیں لے کر چلے ہیں تو جہاں یہ بیابانوں سے گزرتے تھے ہمارا، ہم یہ چاہتے تھے کہ ہماری سواریوں کو آہستہ سے لے کر جائیں، تاکہ چونکہ ہماری سواریوں پر کجاوے نہیں ہیں تو ہمیں کم اذیت ہو، مگر جہاں پر ہم چاہتے تھے کہ ہمیں آہستہ رفتار کے ساتھ لے جایا جائے وہاں پر ہماری ناکوں کو دوڑایا جاتا تھا، جس کی وجہ سے بچے ماؤں کی گودیوں سے گر گر کر اونٹوں کی ٹاپوں تلے پامال ہو کر شہید ہو جاتے تھے. اور جب ہم بازاروں میں پہنچتے تھے، جب ہم گلیوں میں کوچوں میں پہنچتے تھے، بلوائے عام میں آتے تھے، ہم یہ چاہتے تھے کہ ہماری ہماریوں کی رفتار بہت تیز کر دی جائے،
کہ نامحرم نگاہوں سے بہت تیزی سے گزر جائے، مگر وہاں پر ہماری ناکوں کو روک دیا جاتا تھا۔ ارے میرا سلام غریب حسین سجاد پر، ایک مرتبہ اپنی ماں پھوپھی بہنوں کے بیریدہ سروں کو کسی نے آ کر مولا سید سجاد سے یہ پوچھا، مولا آپ دربار میں تشریف لائے، ہم نے دیکھا مولا کے گلے میں توق خاردار تھا۔ توق خاردار کسے کہتے ہیں؟ کہ جس میں کیلیں نکلی ہوئی تھی اندر کی جانب سے۔ جیسے ہی میرا مولا اپنی گردن مبارک کو اٹھاتا یا جھکاتا تھا، یہ کیلے مولا کی گردن کا گوشت کھا جاتی تھی۔ میرا مولا سارے راستے کربلا سے کوفہ، کوفہ سے شام اپنی سر کو جھکا کر رہا۔ پوچھنے والے نے مدینہ میں پوچھا، مولا ہم نے دیکھا سرکار مسلم سفیر حسین دربار کوفہ میں لائے گئے تھے، مگر سینہ تان کر کھڑے تھے، سر جھکا ہوا نہ تھا۔ ابن زیاد کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتے تھے، مگر آقا جب آپ دربار میں نظر آئے، آپ کا سر جھکا ہوا اس عالم میں کے گلے میں توق پڑا تھا۔ مولا کیا سبب ہے؟ مولا کا غم تازہ ہوا، مولا کا گریہ تازہ ہوا، مولا رونے لگے، کہا تو نے انصاف نہ کیا۔ ارے جب مسلم آئے تھے اکیلے تھے، کوئی ساتھ نہ تھا، ہائے میں ماں پھوپھی بہنوں کے ساتھ۔ سید سجاد اگر سر اٹھاتا تو کیسے اٹھاتا؟ بیردا سر ہیں، کہیں سمے کلثوم ہیں، کہیں زینب ہیں، کہیں لیلا ہیں، کہیں ربا۔ لعنة الله على القوم الظالمين، وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون۔ پروردگار تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا، اس ہماری عبادت کو اپنی بارگاہ سے مقبول و منظور فرما۔ بارلا تجھے واسطہ اہل بیت اطہار علیہ السلام کا، فرش عزا پر آنے والے مومنین اور مومنات، جو جو خواہشیں حاجتیں فرمائشیں لے کر آئے ہیں، تمام کی حاجات کو روا فرما۔ پروردگار جو جو پریشان حال ہیں، تمام کی پریشانیوں کو دور فرما۔ بارلا تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا، امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل فرما، ہمیں امام کے آوان و انصار میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، بجاہ محمد و آل الطیبین الطاہرین۔ ماتم حسین یا حسین۔